सिंध हुकूमत का ये बजट आवाम को कितनी रिलीफ देगा, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। इस बार वफाक से सिंध को कितने अरब मिलेंगे वो भी जानेंगे। अभी चंद माह में कोरोना पर 11 अरब खर्च कर दिए गए। इस हवाले से भी बड़े सवालात हैं जो सिंध हुकूमत से आजकल पूछे जा रहे हैं। आया बाकी ये पैसे खर्च किए गए या फिर सिर्फ और सिर्फ हिसाब किताब की फाइलों तक ही महदूद रह गए, इस पर थोड़ी सी बात करते हैं। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं यहाँ पे फैज बुलैदी साहब हैं, सीनियर साहब, उनको खुशामदीद कहती हूँ। थैंक यू सो वेरी मच फैज बुलैदी साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। मुझे बताइएगा कि बजट आ रहा है एक और, मुझे आज से एग्जैक्टली 1 साल पहले का याद है कि मैंने आपसे जब पिछले साल भी बजट आ रहा था, मैंने आपके साथ एक सेगमेंट किया था अपना, और उस वक्त भी हम ये बात डिस्कस कर रहे थे कि जी इतने पैसे तरक्याती बजट के मद में रखे थे और इतने जो है वो खर्च हुए और इतने खर्च नहीं हो सके। आखिरकार माजरा क्या है? सिंध हुकूमत तो राग लाती रहती है, एनएफसी नहीं हुआ, ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ, तो फिर ये पैसे बच कैसे जाते हैं और खर्च भी नहीं होते? इस दफा भी जो बजट पेश किया जा रहा है वो 1000 अरब रुपए से ज्यादा का बजट है। ठीक है। इसके अंदर जो एडीपी के लिए, तरक्याती प्रोग्राम के लिए जो पैसा रखा जा रहा है वो 165 अरब रुपए है। पिछले साल 228 अरब रुपए रखे गए थे। तो 228 अरब रुपए में से अब तक सिंध गवर्नमेंट के जो 48 महकमे हैं वो सिर्फ 80 अरब रुपए खर्च कर सके हैं। बस सिर्फ 80 अरब तो आधा बजट भी नहीं हुआ। नहीं, इसके अलावा पिछला अगर आप इनका रिकॉर्ड देखें गुज़श्ता 10 साल से, ये तकरीबन 250 से 300 अरब रुपए बजट होता है तरक्याती प्रोग्राम पूरे 48 महकमों का। इसमें से सिंध गवर्नमेंट के ये तमाम जो महकमे हैं वो सिर्फ 100 से 125 अरब रुपए खर्च कर पाते हैं। अच्छा, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि भाई आप, क्योंकि आपके पास जो अफसरान है उनके पास ये अहलियत ही नहीं है कि वो बजट को खर्च कर सकें। आप आए दिन सेक्रेटरीज के तबादले करते रहते हैं, आप आए दिन आपकी पॉलिसियां जो है वो चेंज रहती हैं। फिर इसके अंदर जो 60 से 70 अरब रुपए है वो सिर्फ इस कमीशन की नजर हो जाता है। जितना पैसा रिलीज होता है उसका तकरीबन कोई 60% कमीशन में चला जाता है, बाकी सिर्फ 40% पैसा बचता है। मतलब आधा बजट भी इस्तेमाल नहीं हो रहा और उसमें से भी 40% सिर्फ लग रहा है और 60% आप बता रहे हैं कि वो कमीशन की नजर हो रहा है। जी बिल्कुल। ओ माय गॉड। टोटल जो एक्सपेंडिचर होता है हर साल वो तकरीबन 100-125 अरब रुपए तक होता है। इससे ज्यादा अब तक सिंध गवर्नमेंट के महकमे खर्च नहीं कर पाए हैं। गुज़श्ता 12 साल के अंदर, 10 साल के अंदर अब तक 15 अरब रुपए खर्च किए जा सके हैं पूरे सूबे के अंदर। अगर इस तरह अगर हिसाब लगाया जाए तो जो 29 अजला हैं उन 29 अजला में हर जिले की जो डेवलपमेंट है, जो तरक्याती काम है, उन पर तकरीबन कोई 400 अरब रुपए खर्च किए गए हैं अब तक। आप 400 को छोड़ें, आप सिर्फ 200 अरब रुपए रखें कि अगर हर जिले पर 200 अरब रुपए अगर खर्च किए जाएं तो मेरे ख्याल के हमारा सूबा पेरिस बन जाएगा। उसके बावजूद आप सड़कों की हालत देखें, उसके बावजूद आप वहाँ का सिस्टम देखें, कोई मॉडर्न विलेज नहीं बना सके आप। एनएफसी के बारे में बार बार शिकायत है सीएम साहब को, वुज़रा को, आगे जो काबीना है मुर्तजा वहाब साहब को, तो जो जितनी उनको शिकायत है और वो रोज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं एनएफसी को लेके। और अभी भी जो है वो उबल पड़े थे वजीर आला साहब जब मीटिंग कैंसिल होने की बात की गई थी, वफाक की तरफ से इमरान खान साहब ने की थी एनएफसी के ऊपर ही। तो ये सिचुएशन, एक तरफ डॉक्यूमेंट्स कुछ और बता रहे हैं हमें, आप जो कौमी मालियाती कमीशन के तहत सूबे को पैसा मिलता है वो गुज़श्ता बरस भी तकरीबन कोई 850-900 अरब रुपए सूबे को उसका हिस्सा मिला था। इस दफा भी 742 अरब रुपए सूबे को कौमी मालियाती कमीशन के तहत अपना हिस्सा मिल रहा है। तो उसमें से भी जो सूबा खर्च कर सका है उसकी हालत ये है कि इस दफा इन 12 महीनों के अंदर अब तक सिर्फ 80 अरब रुपए खर्च किए जा सके हैं। गुज़श्ता साल 125-30 अरब रुपए खर्च किए गए थे। जी, 365 का फिगर था मुझे आज तक याद है। तो पैसा तो खर्च ही नहीं कर पा रहे आप। साथ साथ इसके अंदर बहुत सारी जो फालतू चीजें हैं उनके लिए पैसा रखा जाता है। आपका जो फ्यूल है, जो मिनिस्टर्स को फ्यूल जारी होता है वो रोजाना तकरीबन महीने का जो फ्यूल है तकरीबन 1.5 करोड़ का फ्यूल जाता है मिनिस्टर्स को। जो पुलिस को फ्यूल जाता है वो 2 अरब रुपए 3 अरब रुपए का फ्यूल पुलिस को जाता है। अच्छा। 5 अरब रुपए आपके सिंध गवर्नमेंट के फ्यूल पर खर्च होते हैं। आपके 7 अरब रुपए मेडिसिन पे खर्च होते हैं। साथ साथ आपकी जो स्टेशनरी है जिसमें कागज है, पेन है,
اور گفٹ ہیں، اس طرح کی جو چیزیں ہیں ان پر 70 ارب روپے کا بجٹ ہے، جو غیر ترقیاتی بجٹ ہے، 70 ارب روپے اس کی نظر ہوتے ہیں. مجھے پتا ہے کتنا بڑا پیسہ ہے کہ یہ اگر پیسہ صحیح سے خرچ کیا جائے تو میرا خیال ہمیں کہیں سے مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. ہم جو یہ روتے رہتے ہیں کہ پیسہ نہیں ہے ہمارے پاس، پیسہ تو موجود ہے. یہ ڈاکومنٹس بتاتے ہیں. آپ کی اپنی فگر ہے جس میں آپ بتاتے ہیں کہ اتنا پیسہ پڑا ہوا ہے. آپ جو گرانٹس دیتے ہیں مختلف یونیورسٹیز کو اور اس کے علاوہ اسپتال کو، جیسے انڈسٹری اسپتال کی کیا کارکردگی ہے، آپ نے اس کو 1 ارب روپے دے دیے ہیں. پہلے اس کو 10 کروڑ ملتے تھے. آپ اس قدر اس کا بجٹ بڑھا رہے ہیں. ساتھ ساتھ جو این جی اوز ہیں، این جی اوز کو آپ نے اربوں روپے دے دیے ہیں. 50 ارب روپے آپ کی ان گرانٹس میں جاتے ہیں. 70 سے 80 ارب روپے آپ کے جو لوکل باڈیز ہیں وہ ٹاؤن اور میونسپل اور ان کے لیے پیسہ جاتا ہے. آپ مجھے بتائیں ٹاؤن کی جو کارکردگی ہے، جو میونسپل کی کارکردگی ہے، کہیں آپ کو کام نظر آتا ہے اس کا؟ اس میں 80 ارب روپے آپ دے دیتے ہیں. اتنا بڑا اماؤنٹ آپ خرچ کرتے ہیں. ایگریکلچر کے لیے اتنا بڑا پیسہ آپ نے رکھا ہے. آپ نے صحت کے لیے گزشتہ سال 117 ارب روپے رکھے تھے. اس دفعہ آپ نے صحت کا جو بجٹ ہے اس کے اندر 140 ارب روپے رکھے ہیں. اس کے باوجود ایمبولینس نہیں ہے کہ جو ہے کسی میت کو گھر تک پہنچانے کے لیے. آپ کی کارکردگی کیا ہے؟ اسپتالوں کی حالت کیا ہے؟ اس دفعہ جو بجٹ رکھا گیا ہے اس کے اندر جو یہ جو آپ کے پاس بھی موجود ہیں پیپر، جو انفیکشن ڈیزیز کنٹرول اسپتال بنائے جا رہے ہیں، یہ 5 ڈویژن کے اندر 10 جو ہے اسپتال بنائے جا رہے ہیں. 5 اسپتال بنائے جا رہے ہیں. ان پر ہر اسپتال پر 200 ارب روپے کا جو ہے وہ خرچہ آ رہا ہے. 2 ارب روپے کا خرچہ آ رہا ہے. تو آپ یہ اسپتال کیا آئندہ 12 مہینے کے اندر تعمیر کر پائیں گے؟ مجھے یہ بتائیں. ٹھیک ہے. آپ کے ساتھ جو اسپتال موجود ہیں، جو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر کے جو ہاسپٹلس موجود ہیں، ان کا کروڑوں اربوں روپے کا بجٹ موجود ہے. ان کے اندر ڈاکٹر نہیں جاتے، ان کے اندر میڈیسن نہیں ہے، ان کے اندر دیگر مسائل ہیں. آپ نے ان کو کہاں تک ٹھیک کیا؟ کاغذوں میں. ٹھیک ہے. اچھا مجھے صرف یہ جلدی سے بتا دیں کہ مجھے وائنڈ اپ بھی کرنا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ اب اس وقت چند ماہ میں کورونا پہ 11 ارب خرچ کر دیے گئے ہیں اور اب صحت کے بجٹ کو بھی 117 سے بڑھا کر 140 ارب کیا جائے گا. کیا یہ پریکٹیکلی نظر آ رہا ہے؟ کیونکہ یہ جو بار بار کورونا پہ بات ہو رہی تھی کہ وہ پیسے وہ تو سپریم کورٹ نے بھی پوچھا کہاں لگائے، کیا ہوا، کچھ پتہ نہیں چلا. نہیں، کورونا کے لیے تو چونکہ جب یہ کورونا شروع ہوا تو سندھ گورنمنٹ نے جتنا بھی غیر ترقیاتی بجٹ ہے وہ جو ہے وہ ریلیز کرنا بند کر دیا تھا. وہاں سے کٹ آف کر کے سارا کٹ آف کر کے. اور ساتھ ساتھ جو آپ کے پاس 1 ارب روپے الگ سے ایمرجنسی کا رکھا تھا وہ آپ نے خرچ کر دیا. آپ نے 3 ارب روپے ملازمین کی سیلری کاٹ دی. وہ آپ بتائیں کہ کہاں خرچ ہوئے؟ آپ کے پاس وینٹیلیٹر نہیں ہے. آپ مجھے بتائیں، آپ میڈیا پرسن ہیں، آپ ابھی آپ فون کریں، آپ جناب میں فون کریں، آپ سول ہاسپٹل میں فون کریں، آپ کو کوئی سہولت نہیں ملے گی. یہ سی ایم صاحب اناؤنسمنٹ کرتے ہیں، سی ایم صاحب ایکشن لیتے ہیں، مگر اس ایکشن پر عمل کتنا ہوتا ہے یہ ہم بہتر جانتے ہیں. آپ کو بہتر پتا ہے. لوگ دھکے کھا رہے ہیں. اسپتالوں کے اندر جگہ نہیں ہے، اسپتالوں کے اندر سہولت نہیں ہے. ان اسپتالوں کو اربوں روپے کا بجٹ دیتے ہیں. صحافی بیچارہ فیلڈ کے اندر کام کرتا ہے، وہ اپنی جان جو ہے وہ مشکل میں ڈال کے. آپ نے صحافیوں کے لیے کیا پیکج رکھے؟ آپ بتائیں کہ ابھی تک آپ نے صحافیوں کو کوئی ماسک دیا؟ ابھی تک ایک ماسک نہیں دیا. اور وہ فیلڈ کے اندر اپنی جان خطرے میں ڈال کے کام کرتے ہیں. ڈاکٹرز کی یہ پوزیشن ہے. ہاسپٹلس میں چلے جائیں، اسپتالوں کا یہ حال ہے کہ ڈاکٹرز جو ہے وہ اپنی ویڈیو کلپ بنا کے وائرل کرتے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ سیفٹی جو کٹس ہیں وہ مہیا نہیں کی جا رہی. تو حالات تو بہت برے ہیں. میرے خیال سی ایم صاحب اور سندھ کیبنٹ جس طرح وفاق پر تنقید کر رہی ہے کہ وفاق نے بجٹ جو ہے وہ صحیح پیش نہیں کیا. اب دیکھتے ہیں کہ سندھ حکومت جو 17 جون کو بجٹ پیش کر رہی ہے اس میں کیا پیش کر رہی ہے. گھر پار کے لیے آپ جو ہے وہ کس طرح کے پیکیجز دے رہے ہیں. صحافیوں کے لیے آپ کس طرح کے پیکیج دے رہے ہیں. وہ دیہی علاقوں کے جو لوگ آپ کو منتخب کر کے اسمبلی کے اندر بھیجتے ہیں ان کے لیے کیا پیکیج دے رہے ہیں. مگر میں ایک بات یہ کہوں گا کہ کم از کم اس دفعہ جو خوشحالی ہے وہ صرف افسران تک محدود نہیں ہونی چاہیے، ٹھیکیداروں تک محدود نہیں ہونی چاہیے، اومنی گروپ تک محدود نہیں ہونی چاہیے. یہ جو خوشحالی ہے یہ خوشحالی اب یہاں سے نکل کر اس نچلے طبقے کے عوام تک جانی چاہیے تاکہ اس کو ریلیف مہیا کیا جا سکے. وہاں سندھ کے اندر صوبے کے اندر لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں. آج کی رپورٹ ہے 3-4 لوگوں نے خودکشیاں کی ہیں. آپ نے 1 ارب 8 کروڑ روپے راشن پہ خرچ کر دیے. ڈی سی سے آپ نے کبھی پوچھا کہ یہ پیسہ کہاں گیا؟
ٹھیک ہے، بہت شکریہ فیض الحدیث صاحب، سینئر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اور بالکل یقیناً اب 17 جون کو پیش ہونے جا رہا ہے 2020-21 کا بجٹ، اور اس میں اب دیکھنا یہ ہے کہ وفاق کی طرح ہی کیا سندھ حکومت بھی اپنا بجٹ پیش کرے گی، یا پھر عام آدمی تک، نچلی سطح تک جو کہ بات کہی گئی وہ بالکل درست ہے کہ کیا سہولیات میسر ہوں گی، کیا ان تک آسانیاں پہنچ سکیں گی. یہاں ایک بریک لیتے، بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں.